اگر آپ کے گھٹنوں سے آوازیں آتی ہیں تو آپ پریشان مت ہوں. صرف ایک ورزش بتاؤں گا اور آپ کی گھٹنوں کی آوازوں سے نجات مل جائے گی آپ کو. آپ نے بالکل اسی طرح بیٹھنا ہے. آپ کی گھٹنے آپ جس بھی جگہ پہ بیٹھے ہیں اس ایج پہ موجود ہوں. آپ کے پاؤں زمین سے تھوڑا سا اونچے ہوں اور آپ نے اپنی ٹانگ کو باہر کی طرف گھمانا ہے اور آہستہ آہستہ اس کو ایکسٹینڈ کرنا ہے، یعنی کہ اس ٹانگ کو کھولنا ہے. 5 سیکنڈز کے لیے ہولڈ کرنا ہے اور پھر آہستہ آہستہ اس کو نیچے لے کر جانا ہے. 20 ریپیٹیشن اس کے صبح 20 شام. اسی کا دوسرا پارٹ، آپ نے ٹانگ کو اندر کی طرف گھما لینا ہے اور ٹانگ کو آہستہ آہستہ اوپر کی طرف لے کر آنا ہے. اس کو ایکسٹینڈ کرنا ہے، پھر اس کو آہستہ آہستہ آپ نے نیچے لے کر آنا ہے. اگر آپ یہ ورزش دن میں 2 دفعہ 20 ریپیٹیشنز کے ساتھ کرتے ہیں تو یہ جو آپ کی گھٹنوں سے آوازیں آتی ہیں، آپ کو پریشان کرتی ہیں، یہ بالکل ختم ہو جائیں گی. اپنی صحت کا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.